نعرہ تکبیر اللہ اکبر کے نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری اللہ اکبر آواز بلند تر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعلنا من الباقین علی سید الشہداء الذی بکت له الارض والسماء وناہت الیہ البعوث فی الصحراء والطیور بین الرجاء صلی اللہ علیہ وعلی جد الانام افضل الانبیاء خاتم الانبیاء ابی القاسم محمد ابی ہے ابی الاوسیاء و اخی ہے اکل حلم والوفا و امہی سیدت النساء و آلہ المعصومین النجبا و انصار المرملین بالدماء و سائر المسجہدین فی الارض کربلا و لعنت اللہ علی قاتلیہ الاعداء و ظالمیہ الاشقیاء و منکر ولایہ ما دام الصبح والمساء اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب العلا وكتابه الهدى وهو اصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا بلند تر صلوات پڑھ دیں محمد آل محمد اللہ صلی علی آٹھ محرم ہے آج اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور آپ سب کے ذمہ بانیان کے ذمہ میرے ذمہ جو دعائیں ہیں سب دعاؤں کی قبولیت کے لیے سب اس کی شروعات پڑھتے ہیں محمد اللہ محمد خاص دعا ہے میرے بھائی نے مجھے کہا ہے زیارات کو جانا چاہتے ہیں مولا میں نے عرض کیا تھا دو تین دن پہلے کہ مولا ہی خود بلاتا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ خدا کے صفاتی نام ظاہر ہوتے ہیں ہمارے آئینہ نے مجھے لانا یہ خدا کی طرف سے رحمت بن کے آیا ہے کیسے ہو سکتا ہے ہم خواہش کریں تو خواہش جس جس کی خواہش ہے مولا حسین کرم نوازی فرمائے اس کو وہاں پہ بلائے ان کی خاص پریشانی اور جو جو جانا چاہتا ہے میرے سمیت بچوں سمیت آپ سب سمیت جو جو جب جب جانا چاہتا ہے اس کی وہاں پر حاضری کے لیے پوری توجہ کے ساتھ بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد عجل فرجا توجہ صاحب نوجوانوں کے لیے ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں میں گزشتہ مجالس میں نہیں عرض کر سکا بس کبھی کبھی موڈ ہوتا ہے بات کرنے کا کبھی نہیں جب ہم کسی کلاس میں کسی ٹیچر کے پاس کسی درسگاہ میں کسی مدرسے میں اسکول میں بیٹھتے ہیں وہ اپنی حاضری لگواتے ہیں اور اگر کوئی بولے فلاں آیا ہے کہیں تو وہ بول کے کہتے جی بہادر ہاتھ بھی اٹھایا جاتا ہے بولنا بھی جاتا ہے یہ نوجوانوں کے لیے خاص کر بات ہے کسی بھی صلوات پڑھ دے محمد آل محمد توجہ صاحب بسم اللہ تو یہ بارگاہ ہے امام اصل حاضری تو یہاں پہ ہے نوجوانوں کے لیے ایک تو بات کر رہا ہوں پوری توجہ کے ساتھ ٹیچر اگر بولے مثال کے طور پر شمسی صاحب تو شمسی صاحب اگر خاموش رہے ہیں تو یہ ادب کے خلاف ہے اور شاید اگر ٹیچر غصے والا ہو تو وہ ایسے گہرات لگا دے تو حاضری لگوانے کے لیے بولنا پڑتا
تو یہاں پہ حاضری لگوانے کا نام آتے ہیں تو اس کے لیے بھی بولنا ضروری ہے. اور جو جوان بیٹھے شرمایا نہ کرنا, شرم کرنے والی باتیں باہر ہیں, شرم کے تب آئے جب میں وہ کام کروں جس سے مجھے منع کیا گیا. اس سے بڑی عبارت کیا ہے؟ یہاں پہ اگر کوئی مر گیا تو شہید, اگر جیتا رہا تو محب پہ آ گیا. تو اس لیے نوجوانوں کے لیے جب بات سمجھ آئے, سمجھ نہیں آ رہی بات تو اور بات, لیکن جب بات سمجھ آئے بازو نکال کے ایسے منہ سے نہ بولے, ایسے نکالے سارے بازو نکالے, سب نکالے, سب سب سب, اسے کہتے ہیں محنت. اور اس سے اگر آپ کو کچھ ہوا تو میں بتا رہا, لیکن یہ طے ہے اس بازو پہ رحمت ہوتی ہے جو مجلس میں بلند ہوتا. شرما یہ شرم کی جگہ نہیں ہے, یہ فخر کی جگہ ہے. خاموش رہا, جو بات سمجھ آئے اس پہ بول کے ہاتھ ہی لگوایا کرو, پتہ نہیں کس کا بازو کس کا بولنا کتنا پسند آ جائے. مل کے جب نعرہ لگے, نعرے بڑے لگاتے ہیں تو نعرہ تو دوسرا لگا رہا ہے, بھی تو سارے کہتے ہیں جو سب سے شاید اکیلے سے بات کر رہا ہوں جس کو بڑی بڑی بات, تو تم نے کون سا اکیلے ہے کہنا ہے, سب نے کہنا ہے, تو پھر سینے کے زور کے ساتھ پوری طرح کے ساتھ ہاتھ نکالا چاہیے, پوری طرح سے دونوں بازو بلند کر کے نعرہ ہے پلے بارے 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 بارے. روز روز ہی کہا جائے گا, نوجوان جتنے بیٹھے ہو, مادھوی جتنے بیٹھے ہو, مجلس میں بھی ہاتھ اٹھایا. آج میں آپ کے ہاتھ اٹھے ہوئے دیکھنے بیٹھا. خدا فرماتا ہے خدا والوں سے, خدا والے پھر بھی نہ سمجھے تو پھر تو علاج جہنم رکھا ہے نا اللہ نے. خدا فرماتا ہے خدا والوں سے, وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. قرآن کیا ہے, جو رسول تمہیں دے وہ لے لو, پر تم نے لینا ہے, تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نہیں لیں گے, تم اس لیے خلق نہیں ہوئے کیونکہ تم انہی کے صدقے میں غلط ہوئے ہو. خود کشی حرام ہے, سارے کہتے ہیں بلنا خودکشی حرام ہے. کیوں خودکشی حرام ہی اس وجہ سے ہے کہ تمہاری اور میری جان کا وارث پہلے نبی اور آلِ نبی کے بعد میں ہم ہیں. اس لیے خودکشی حرام ہے. تو میں جو بازو نہیں نہ اٹھائے گا, شاید کسی کو معاف کرتے ہوں, لیکن میں دیکھ رہا ہوں, میں بات بات پوچھوں گا, جو بات سمجھ آئے بازو بلند کر کے بولے چاہے نہیں بازو بلند ہونا چاہیے. مل کے بولے پھر سب آس پاس کے بھاگنے والوں ہونا چاہیے. پیمانہ دے دیا اللہ نے, جو رسول سنتے بولے بولے. اچھا ہم سے پوچھا جاتا ہے اور ہم پہ بہت بہت اعتراض کیا جاتا ہے, کل حق ادا نہ ہو سکا جو موضوع تھا, لیکن آج ایک اور بات آپ نے تو بتایا کہ ساتھ دینا میرا, کل بھی جو حق ادا نہ ہوگا وہ بھی آپ کی طرف سے معاف کر دیا. آج آپ کیا کریں گے میں دیکھتا ہوں. اور میں نے تو یہ بھی درخواست کی ہے کہ ہاتھ اٹھانا عبادت ہے, پوچھتے ہی الارم تم کہاں سے لے کے آئے ہیں؟ آج الارم پا کے برآمد ہو گئے, میں بتاتا ہوں کہاں سے لے کے آئے. اور ایک ایک لفظ کا ذمہ دار ہو کر اللہ نے فرمایا جو رسول تمہیں دے بولے لو, اور جس سے روک کے رک جاؤ ممبر پہ کھڑا ہو کر قرآن کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, اگر اللہ کے رسول نے علم نہ دیا ہوتا تو ہم علم نہ نکالتے, ہم علم کی بات ہی نہ کرتے.
دنیا میں ہر تحریک کا، ہر تنظیم کا، ہر موومنٹ کا، ہر ملک کا پرچم ہوتا ہے۔ تو پوچھو نا ملا سے اسلام کا پرچم کیا ہے؟ تین رنگ ملتے ہیں باقاعدہ، کالا، سرخ اور ہرا، اور سارے ہم لگاتے ہیں، اور کالا بلیک کشمیر کی احتجاج کی علامت ہے، یہ آزاداری کی علامت ہے، یہ افسوس کی علامت ہے۔ افسوس ہے تم پر، تمہاری قدر پر، حسین کو شہید بھی کیا اور مانتے بھی نہیں ہو۔ تو ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کرتے، یہ ہمیں دیا گیا۔ اور کب دیا گیا؟ جب 39 دن گزر گئے اور خیبر فتح ہوا۔ توجہ، معاف کرنا، مجھے زیادہ توجہ چاہیے۔ جب زیادہ توجہ کہتا تو مطلب زیادہ گھر چاہیے، پوری توجہ۔ زیادہ نہیں کرتے ہیں، میں بھی جب نوجوان تھا سوچتا تھا، شاید نوجوان یہاں بھی سوچتے ہیں۔ 39 دن گزر گئے، خیبر فتح نہ ہوا۔ 39 دن گزر گئے، خیبر فتح نہ ہوا، ایک دن رہ گیا۔ تو میں سوچا کرتا تھا کہ 40 دن ہی کیوں؟ ڈاکٹر پڑھتے نا، یہ 40 کیوں، 41 کیوں نہیں؟ جنگیں تو 6-6 مہینے میں لڑی جاتی ہیں، تو یہ 40 کیوں؟ بتاؤں کیوں؟ سب چیزیں بتا۔ تو یہ خیبر کے یہودی، یہودیوں کو ہمیشہ علی والے ہی کرتے ہیں۔ خیبر کے یہودی فاسق ظالم تھے، اور جو بھی مسلمانوں کا قافلہ ہوتا وہ ادھر سے گزرتا تھا، خیبر نہیں پڑ رہا، وہ اور چیز نہیں، تو جو علم پڑھنا چاہتا، جو بھی وہاں سے گزرتا تھا اس کو لوٹ لیا۔ تو مسلمان آتے تھے نبی کے پاس، سرکار ہمارا قافلہ لوٹا ہے، تو سرکار پوچھتے کس نے لوٹا؟ تو بتاتے خیبر والوں، اور خیبر کے تین بھائی تھے۔ اب کیا کروں، ہر طرف سے مرحب حارث اور انتظار۔ اب میں اس طرح سے جا رہا ورنہ میری باتیں دن میں آ رہی ہیں۔ کہاں کہاں تین تھے؟ یہاں تین تھے، یہودیوں کے سربراہ تین۔ تو کہا مرحب نہیں، ماں داتا، وہ جو بھی قافلہ ادھر جاتا ہے ہمارا اس کو لوٹ لیتا ہے۔ تو نبی اعظم نے اس کو خط لکھا، مرحب انا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلوات پڑھے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس نے صرف یہ پڑھا سنا تھا، یہ محمد رسول اللہ ہے، یہ نہیں جانتا تھا اس کا بھائی علی بھی ہے۔ یہ تو پتہ چلے گا نا، ابھی لکھا نبی نے کہ تمہارے پاس سے ہمارے قافلے گزرتے ہیں، تم لوٹتے ہو، تم ڈاکو ہو، لوٹنا بند کر دو۔ ان کو یہ مانتا کہ جو ہمارا قلعہ ہے یہ فتح ہو ہی نہیں سکتا، اور تھا بھی ایسا کہ قلعہ فتح وہ تو قوت پروردگار نے کیا۔ قوت پروردگار کیا بری بتا، قوت شاہ مردان، شیر شستان، قوت پروردگار، خدا کی طاقت کو علی کہتے ہیں۔ فاضل دھتکار دیا، نہیں مانتے۔ اب میرے نبی کو جو جواب دے، اور علی بھی ہو، علی تو تھا ہی، علی کو تو مان کے لیا تھا، اسی لیے تو خدا نے اپنے گھر پہ بھیجا تھا۔ پھر کہا تین دفعہ حجت تمام کی میرے نبی نے،
وہ رحمت للعالمین ہے. جب تیسری دفعہ سے لکھ کے بھیجا نا کہ نہیں مانوں گا اور ایسا کریں گے تو پھر نبی نے کہا اگر آج کے بعد تم نے ہمارا کوئی قافلہ لوٹا تو میں محمد آؤں گا اور صرف 40 دن میں تیرا قلعہ فتح کر کے دکھاؤں گا. جب یہ لکھ کے بھیجا 40 دن لکھ کے بھیجا تو اس نے کہا 40 سال بھی لگے رہو تو یہ فتح نہیں کرتا. اب جتنا بندہ بڑا ہوتا ہے کتنی شخصیت بڑی ہوتی ہے کتنی پرسنالٹی بڑی ہوتی ہے اتنا وعدہ اتنی بات بلند ہوتی ہے. جب محمد نے کہہ دیا 40 تو پھر 40 اس لیے تھے 40. تو جب نبی نے کہہ دیا تھا 41ویں دن ہو بھی جاتا تو وہ بات نہیں تھی تو پھر 40 میں بھی ہوتا تھا ہونا تھا. اب آپ کہہ دیں گے کوئی ملا یا کوئی بہتر یہ بندہ آپ کو نہیں کہیں گے کوئی کہہ دے 36 دن میں کیوں نہیں ہوا 39 دن یہی تو بتاتے رہے کون کرنے والا ہے. یہ بھی تو بتانا تھا نا یہ بھی تو دکھانا تھا نا تاکہ قیامت تک پتہ چلے کون ہے وہ پتہ کرنے والا. تو جب پتہ نہ ہوا 39 دن گزر گئے پوری توجہ 39 دن گزر گئے خیبر فتح نہ ہوا تو قلعہ کربلا پہ قلعہ خیبر پہ نبی آئے اور اللہ تکن الرایۃ. یہ حدیث ہے اور متفق علیہ حدیث ہے. متفق علیہ میں بتا چکا ہوں اسے کہتے ہیں جس پر نہ بابی کو ناراض ہو نہ سنی کو نہ جو بندی ہو توجہ ہوگا کسی سے شریف کے اعتراض یہ حدیث سے صحیح ہے صحیح سند ہے اس پر کسی کو اعتراض کی حدیث ہے کیا توجہ کیجیے گا. نبیوں کے نبی قلعہ خیبر پہ اور لاؤتیت میں رایت کا وطن لیکن رہتا خالی جھنڈے تھا. اور کئی دفعہ ایسا ہوا ایک بڑی تیز دوڑنے والا جوان اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ سمجھ لیں واپس آیا تھا یار رسول اللہ کیوں بھاگ گیا وہاں پہ میرا لشکر بھاگ گیا تھا تو لشکر ہی پہنچا ہے میری لشکر باہر میں پہنچا کیا ہو رہا ہے لشکر بعد میں پہنچا سرکار کا تو لشکر کا نہیں ہم نہیں بھاگے پہلے ہی بھاگے اور شاید کہہ دیا آپ ہو کہ ان کے بھاگنے کی دلیل یہ ہے کہ یہ پہلے پہنچے ہم تو یہ باتیں وہاں پہ چلتی رہی. اس لیے نبی کہا لہو اتی اندر رایتا کل میں اسے الگ دوں گا جو مرد ہوگا. یا رسول اللہ باقی جو ہیں توجہ اسلام کا قانون اور قاعدہ ہے وراثت کے قانون میں متفق علیہ بات ہے کسی کو کوئی شک شبہ ہے ہی نہیں مرد کے دو حصے ہوتے ہیں عورت کا ایک حصہ ہوتا ہے مرد کے دو حصے ہوتے ہیں عورت کا ایک حصہ ہوتا ہے. نبی نے کہا کل میں الگ اسے دوں گا جو مرد ہوگا نبیوں کے واسطے اپنی تو ڈال دیتا ہے عباس کا علم.
ਨਾਰਾ ਇੰਜਾ ਮਾਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਥਕਾਵਟ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਲਮ ਵੇਖਿਆ ਨਿਕਾਹ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ جو قرار ہوگا غیر فرار ہوگا تو عربی کی زبان میں جب ہم ترجمہ کرتے ہیں تو قرار کا بھی وہی ترجمہ بنتا ہے غیر فرار کا بھی وہی ترجمہ بنتا ہے قرار کا معنی ڈٹ کے لڑنے والا نہ بھاگنے والا غیر فرار کا معنی نہ بھاگنے والا تو یا رسول اللہ یہاں پر قرار ہی کہہ دیتے یا غیر فرار ہی کہہ دیتے کہ قرار کہتے غیر فرار کہنے کا اور یہ بھی حدیث ہے نبی فرماتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوگا اور یہاں پر خطا نہیں بات آگے فرمایا وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں محبت ایک طرفہ نہیں ہے کیونکہ دین ہی جو ملائکے ہیں اور تینوں ایک دوسرے جدا نہیں ہیں اللہ اس کا رسول سے محبت کرنے والا ہوگا اور اللہ اس کا رسول اس سے محبت کرنے والا کتاب کا نام ہے صحیح بخاری صحیح بخاری نام رکھا امام بخاری اس میں لکھا تھا جو ملے گا اس میں لکھا ہے حوالہ بھی دیتا ہوں تاکہ حق شبہ رہے اس میں لکھا ہے کہ مسلمانوں کی چھوٹی امی ام المومنین میں نے عرض کیا تھا ام المومنین بس مردوں کے لیے عورتوں کے لیے نہیں ہے ام المومنین روایت کرتی ہے کہ میں میرا بابا ابو بکر اور میرا چچا عمر ساری رات ایک خیمے میں رہ کر یہ دعا کرتے رہے یا اللہ کل وہ علم ہمیں مل جائے صحابہ علم لینے کی خواہش کرے اور تمہارا علم دے کے نکاح ڈھونڈے صحابہ علم لینے کی خواہش کرے اور خواہش بھی کیسی تھی اب میں یہاں پہ آپ کے پاس آیا ہوں یہاں کا جو ڈنمارک کا بادشاہ ہے آپ کو نام اس کا ہوگا بادشاہ میں یہاں پہ خواہش کرتا ہوں کبھی میں بادشاہ بن گیا ہوں تو آپ میں سے کوئی بندہ مجھے سیانا نہیں کہے یہ تو بےکوف والی بات ہے میں کہوں کیا کوئی میرے میرے جیسا کوئی کہہ دے تو آپ سب یہ کہیں گے یہ کیسے آپ نے کہہ دیا ایسا ہو نہیں سکتا وہ بات بھی ہے سچی میں اگر بادشاہ نہیں بن سکتا خوش ہو گئے ہو اس لیے تو میں کہتا نہیں ہوں مجھے پتا ہے میں نہیں بن سکتا مجھے تو پتا ہے لیکن ان کو اتنا بھی پتا نہیں تھا بتا رہی ہے کہ ملنا تو اسے تو کبھی بھاگا نہیں ہوگا اب جو بھاگے ہوئے تھے وہ بھی انتظار کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ
تو ملا بھی نہیں خیبر کی صبح آئی علم کی بات ہو رہی ہے خیبر کی صبح آئی کہا اینا اینا علی ابن ابی طالب اور علی وہاں پہ تھے نہیں علی تو تھے وہاں پر جہاں کے چھوڑ کے گئے تھے کیونکہ علی تو وہیں پہ رہتے تھے جب مدینہ جہاں نبی چھوڑتے تھے اگر وہاں ہوتے تو اب تک فتح ہو چکا ہوتا علی کے نہ ہونے کے لیے یہی دلیل کافی ہے کہ نہیں تھے تو فتح نہیں ہوا تھا اس لیے قلعہ خیبر پہ پھر دوبارہ جا کے کہا ناؤد علی جن مظہر العجائب والغرائب تجدون لك فی النوائب کل ہم من بغم حسین علی کی ولایت کا یا علی یا علی یا علی ادرک دی فی شمس ایک قرآن کا سب آسپاس ہے محمد اللہ صلی اللہ علیہ محمد اب جب نادم پڑھ چکے تو دیکھنے والے علی تو یہاں ہے نہیں اور آج خیبر میں فتح ہونا ہے تو جہاں پہ علی ہے وہ تو دو دن کا راستہ ہے اب جن کو اتنا بھی نہ پتا ہو کہ وہ آنے والا آئے گا جو پتہ بھی چلے گا اور ایسا ہی ہوا ابھی سوچ ہی رہے تھے سلام مشورہ چل رہے تھے وہ سامنے پہ لگا علی کو علم دیا علم دیا جو علم ہم نکالتے ہیں نبی کو دیا نبی نے خود دیا اور صحابہ کرام سب نے دیکھا اور اعلان کر کے دیا اس سے بہتر علم دینا ہو ہی نہیں سکتا جس طرح دیا خیبر کے مقام پر کوئی فتح کر نہیں سکتا 39 دن سارے آدھے زور دے چکے تھے اور کئی کئی دفعہ جا کے تھے اوپر سے وہ کہتا تھا آؤں کوئی ضرورت نہیں نیچے آنے جو گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہے بہت اونچا ملا تھا اسی لیے تو فتح ہونا مشکل تھا اب علی آیا اب قوت پروردگار آئے اب قوت پروردگار آئے قوت پروردگار نے اب جو علم لے کر خیبر کی طرف جانا شروع کیا تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ مرحب نے ہر وقت کچھ نجومی بٹھا رکھے ہوتے اور اس وقت ہم لوگ نجومیوں سے بہت سہارا لیتے تھے نجومیوں کا تو نجومی بتاتے تھے کیا ہوگا یہ کیا ہے وہ کیا ہے مرحب نے آتے ہوئے کو دیکھا مرحب نے آتے ہوئے علی کو دیکھا تو آتے ہوئے کا آنا دیکھ کر پھر مڑ کے نجومیوں کو دیکھا اور نجومی نے کہا ہاں ہاں یہ کوئی ویسا آنے والا نہیں لگ رہا جیسے پہلے آتے تھے چار ہوئی آنکھوں میں بات ہوئی اس کا تو آنا اور ہے جو پہلے آتے تھے وہ کوئی اور تھے یہ کسی اور طریقے سے آ رہا ہے جب ہم نے آنکھوں سے دیکھا تو نے آنکھوں نے جواب دیا ہاں ہاں اس کا آنا کچھ اور ہے ابھی اتنا ہی کہا تھا یا جو ولی علم لے کے آئے تھے اس نے بھی ابھی طرف دیکھا ہی تھا علی نے وہی علم پتھر میں ڈال دیا علی کا علم پتھر میں ڈالنا تھا ایک لمحہ دو ابھی بتاتے ہیں یہ ہو کیسے سکتا ہے پتھر پر کوئی شخص علم ایسے کیسے گاڑ سکتا ہے فوراً دیکھا ربل مارا اپنا حساب لگا کے بتایا نہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں پریشانی نہیں یہ وہ وقت تھا جب بڑی مدت کے بعد کوئی سیارہ فلاں سیارے میں داخل ہوتا ہے تو ہر پتھر نرم ہو جاتا ہے وہی وقت تھا Oh,
زمین پہ کھڑے ہو کر جس سیاروں کی ڈال کراتا ہے اس کو سمجھ نہیں آئی. پہلا ہوشدار پہلی بار میں اتنی نجومی ہونی نیچے اتر کیا ہے اور علی نے تعارف کروایا مفت سکتا تھا اور علی نے اپنی پہلی جنگ میں اور آخری جنگ میں کہا تعارف کرواتے ہوئے سمدنی امید ہے ادارہ. اس سے پہلے جب بھی علی تعارف کرواتے تھے انا علی ابن ابی طالب ابی طالب کا بیٹا کہتے ہیں سمت میں امی حیدر آتا کیونکہ جاننے والا جانتا تھا کہ یہاں پہ حیدر بتانا ہے کیونکہ جاننے والا جانتا تھا جو جننے آیا ہے اس کو اس کی ماں نے کہا تھا سب سے لڑنا حیدر سے مت لڑنا. دوسری بار نہیں مس کر گیا اب علی نے کہا کلمہ پڑھ لو. پھر کلمہ کیسے پڑھتا تھا ظالم ہوتا ہے اللہ لا یہدی القوم الظالمین اللہ ظالم کو ہدایت نہیں دیتا فاسق جہنم کر دیا میرا توجہ کیجیے ختم ہو رہا ہے مرحب کو فاسق جہنم کرنے کے بعد ایک ہاتھ پہ علم پکڑا ہوا ہے اور بہت بڑا دروازہ تھا قلعے کا قلعے کا جو بھی تھوڑی سی تاریخ جانتے ہو جانتے ہیں کہ قلعوں کے دروازے مین دروازے بہت بڑے بنائے جاتے ہیں وہ 10-15 بندے مل کے بھی نہیں کھولتے تھے زیادہ وقت اس کی کنڈی بہت اور اپنے سنا ہوا ہے کتنی بڑی کافی جیت کی کتنا بڑا دروازہ تھا جتنا بڑا بھی دروازہ تھا توجہ کیجیے گا توجہ علی نے دو انگلیوں سے ایک سے نہیں دو انگلیوں سے اٹھا کر پھینکا اور دو انگلیوں سے اس لیے اٹھاڑا کہ قیامت تک لوگ دو انگلیوں کو فتنے کا نشان سمجھیں گے. یہ علی کا دیا ہوا نشان ہے اس لیے دو انگلیوں سے پھینکا کہ آج جو بھی فاتح ہوگا یا اپنے آپ کو فاتح سمجھتا ہوگا دو انگلیوں سے علی نے علم لے کر نبی کا کہا ہوا جیسے پیغمبر نے فرمایا تھا 40 دن کے اندر فتح کروں گا وہ فتح کر کے دے دیا اور یہی علم جو نبی نے دیا تھا کوئی ثابت کرے نا اس کے بعد کسی اور نے دیا ہوا تو نبی کا دیا ہوا علم اسلام آیا عباس کے پاس جنگ سفیر اور پھر مولا غازی عباس کو سفیر میں غازی کا لقب ملا کیونکہ جو حملہ کیا نا ایک ہی حملہ کیا مولا عباس نے سفیر میں ایک ہی علی ایک ہی حملہ کرتا ملعون کا چابی تھا ہمارے بلیاس اس نے کہا کہ کیا سمجھتے ہو علی خود میدان میں آئے گا میں نہیں سمجھتا علی خود میدان میں آئے گا لیکن اگلے دن کیا دیکھا علی میدان میں ہے بڑے ملعون نے چھوٹے ملعون کو دیکھا تم تو کہہ رہے تھے علی نہیں آئے گا یہ تو وہی ہے یہ تو کوئی لگ نہیں رہا یہ تو علی خود ہے اس نے کہا ادھر آگے دیکھو علی تو خیمے کے آگے کھڑا ہے کہا اگر علی تو خیمے کے آگے کھڑا ہے تو پھر یہ دور ہے تو جواب آیا ویسے تو اس کی مرضی ہے ایک وقت پہ جہاں جہاں بھی ہو ایک بندہ ہے مولا علی کے پاس جنگ سفین کے بعد اور آ کے کہتا ہے یا علی آپ کتنے فضائل ہیں تو آپ معاویہ کو مار مار گئے تھے علی نے کہا اگر علی چاہے تو یہیں سے بیٹھ کر اس کی داڑھی کو نوٹ لے ایسے کیا تو علی کے ہاتھ میں اس کی داڑھی کے بال تھے اور واللہ کتاب میں مدینۃ المعاجم میں لکھا ہے وہ شخص کچھ مہینوں کے بعد وہاں گیا اس کے پاس ملعون کے پاس اور اس نے وقت تو یاد کروایا وہ ٹائم تھا ہاں ہاں مجھے کچھ وقت ہوا تھا کوئی ہاتھ میری داڑھی میں آیا تھا کہا وہ کوئی اور نہیں وہ علی ابن ابی طالب کا ہاتھ تھا علی جہاں مرضی بیٹھ کے یہ اس کی مرضی ہے لیکن چلنا دنیا کے مطابق ہوتا ہے تو
ویسے تو اس کی مرضی ہے ایک وقت پہ جہاں مرضی ہو, لیکن یہ سن لو یہ علی نہیں یہ عباس ہے. کیونکہ جیسے علی جنگ کرتے تھے ویسے ہی عباس. سفین میں وہ جو خیبر کا علم تھا وہ سفین میں عباس کو ملا, اور عباس نے کربلا کے میدان میں اس علم کو کاٹ کر حق باطل کے درمیان پیمانہ مقرر کر دیا علم کا. اور پیمانہ جب مقرر ہوا تو اسی وقت سے جو علم اسلام تھا وہ خاص ہو گیا علم عباس کے ساتھ. اب جب علم عباس کہا جائے تو اس کا مطلب ہے علم اسلام, اپنے دونوں بازو دے کر اسلام نے بتایا عباس کے ساتھ. مولا عباس کی شہادت کرنی ہے حضرت اللہ یا باب الحبائل, باب الحبائل کا ہے میرے مولانا حضرت اللہ. مولا آپ کی ساری دعاؤں کو قبول منظور فرمائے, میری مائیں بہن بیٹیاں جو بیٹھی ہیں پروردگاروں کی دعاؤں کو قبول منظور فرمائے. باب الحبائل کے صدقے میں باب الحبائل اسے کہتے ہیں جس گھر سے کوئی خالی واپس آتا ہے. کون عباس؟ یا باب الحبائل کا دیکھ لیں, وہ عباس کے عرب میں شاعر نے ایک مرثیہ لکھا عربی اور اس کا ایک جملہ تھا استجارہ بہل ہدا, جس کا مطلب ہے کہ دس محرم کو حسین عباس کی پناہ میں تھے. یہ لکھ کر اسے لکھا گیا اور ہونے لگا اور وہ کے سوچنے لگا کہ کیسے ہو سکتا ہے, امام ہے حسین, معصوم امام ہے حسین, وہ عباس کی پناہ میں, میں نے کہیں خطا تو نہیں کرتا. اداداروں ارباب منبر یہ پڑھتے ہیں یہ روتا ہوا غش کر گیا, عالم غش میں عالم خواب میں کیا دیکھتا ہے کہ میں مولا حسین کے حرم میں پہنچ گیا. اور آپ جانتے ہیں کہ مولا حسین کا حرم شب جمعہ میں کتنا رش ہوتا ہے, کیا دیکھتا ہے شب جمعہ ہے اور مولا حسین کا حرم ہے. جیسے ہی حرم میں داخل ہوا تو حرم خالی ہے, کوئی بھی وہاں پر نہیں. خادم سے پوچھا میں نے تو سن رکھا تھا شب جمعہ کو یہاں بہت انبیاء آتے ہیں, اولیاء آتے ہیں, اوصیاء آتے ہیں, بہت دنیا ہوتی ہے, یہ آج یہاں کوئی بھی نہیں ہے. تو خادم کہتا ہے آئیں گے سبھی آئیں گے, تو کہا اب کیوں نہیں ہے, کہا اس لیے حسین اپنی دری میں نہیں ہے. کہاں حسین کہاں گئے, کہاں حسین اپنے چھوٹے بھائی عباس کو سلام دینے. یہ وفا کی عباس ہے. اللہ تعالیٰ شاید کہتا ہے جیسے کہ وہاں سے نکل کر بین الحرمان سے گزر کر مولا عباس کے ذریعے میں داخل ہوا, کیا دیکھا حسین ابن علی عباس کی قبر کے سرحانے کھڑے ہو کر وہ جملہ پڑھ رہے ہیں اس سجارہ پہل ہوتا, اور مجھے دیکھ کے کہا ہاں شاید تو نے صحیح کہا تھا, جب تک میرا عباس زندہ تھا میری قبر کا زور باقی تھا, لیکن جب عباس چلا گیا سیدہ زہرا کی دعا کا نام ہے عباس. کیسے دعا عزاداروں, جب عباس مدینے میں دنیا میں آئے تو مولا علی کو بلایا گیا, علی نے اپنے ہاتھوں پہ لیا, ام البنین نے کہا یا علی جب سے آیا ہے یہ آنکھیں کھولتا ہوں, میرا بیٹا ہے مجھے پتا کیسے آنکھیں کھولے گا. عباس کو لیا کہا حسین کو بلاؤ, حسین کو بلایا, حسین کے ہاتھوں پہ دیا, جیسے ہی عباس حسین کے ہاتھوں میں پہنچا فوراً آنکھیں کھول دی. سب سے پہلی زیارت جو کی وہ آقا حسین, ہاں یہ تھا عباس, سب سے پہلی زیارت بھی آقا حسین کی اور سب سے آخری زیارت بھی آقا حسین. اللہ تعالیٰ رونے والوں سے ایسے آنکھیں کھلی, مولا نے اپنے ہاتھ میں لیا, اذانوں کا مت کہی اور بول کے کہا, علی کہتے ہیں یہ میرا وہ بیٹا ہے جس کے لیے آقا زادی نبی زادی فرما گئی تھی اس کا نام عباس رکھنا.
عباس کا نام آنا تھا، بڑی دیر سے کونے میں کھڑی تھی زینب، جب سنا یہ میرا بھائی عباس ہے تڑپ کے آگے بڑی، کہا بابا یہ میرا بھائی عباس ہے، کہا ہاں تیرا بھائی عباس ہے، اپنے ہاتھوں پہ لیا زینب نے، ہاتھوں پہ لے کر عباس کے کان میں منہ رہ کے کوئی بات کرنے لگی، یقین میں علی نے کہا زینب بیٹا ابھی چند لمحے ہو گئے تیرا بھائی ہے، ابھی سے کیا باتیں شروع کر دی، کہا بابا کوئی بات نہیں تھی، ایک امانت تھی، ایک امانت تھی، ایک امانت تھی جو اب عباس تک پہنچائی ہے، کہا کیسی امانت، یاد کاغذ تین جماعتوں سانی کی رات اما زہرا اس دنیا سے جا رہی تھی، مجھے بلا کے اس نے کہا تھا زینب ایک عباس نام کا تیرا بھائی آئے گا، جب عباس آ جائے اسے کہنا زہرا تمہیں سلام کرتی ہے، یا باب الحوائج جب عباس آ جائے اسے کہنا فاطمہ زہرا تمہیں سلام، فاطمہ زہرا کی دعا عباس، سیدہ زینب کا پردہ عباس، سکینہ کی پیاس کا نام ہے عباس، اداداروں رونے والوں شب عاشور کو جو کل آئی ساری بیویاں آئی بی بی زینب کے پاس اور آگے کہا تو فاتح خیبر کی بیٹی ہے، ہمیں خطرہ بن گیا ہے، ہماری چادر بھی نہیں بچے، پہنچ بی بی پہنچی مولا عباس کے پاس، عباس طرف کے اٹھے کہا کہ دادی مجھے طرف کیا ہوگا، آپ کی تشریف لائی ہے، کہا باپ کیا بتاؤں، ساری دنیا میرے پاس آئی تھی اور کہا ہمارے پردے کا دار و مدار اے فاطمہ خیبر کی بیٹی تجھ پر ہے، عباس میں تمہیں کہتی ہوں میرے پردے کا دار و مدار تجھ پر ہے، کیا تمہیں ضمانت دیتا ہے کہ ہمارے پردے میں دور دے گے، عباس لوگ کہتے ہیں بی بی جب تک عباس زندہ ہے کسی کی جرت نہیں وہ آپ کے پردوں کو دیکھ سکے، ادادر کیسا وعدہ تھا، ابھی 24 گھنٹے بھی نہیں گزرے تھے جب آدم واپس آ رہا ہے تو علی کی بیٹی زینب کہہ رہی تھی بیویوں زینب نے جو وعدہ کیا تھا کیسا وعدہ تھا، اداداروں آ گئی جو دیا شروع ہائے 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 یا بابا ہائے بولو آپ کروڑے کے بول بول اداداروں آگے یوم عاشور مہمان جا رہے ہیں اصحاب جا رہے ہیں اور معتبر روایت کہتی ہے کہ بنو ہاشم میں سب سے پہلے حسین نے اپنے اکبر کو بھیجا، ہائے ہائے اسے کہتے ہیں اکبر جا چکا، قاسم جا چکا، اصحاب جا چکے، مہمان جا چکے، یہ ایک مطلب عباس آ کے کہتے ہیں آقا مجھے بھی جانے کی اجازت دے دے، یا حسین کہتے ہیں عباس تجھے کیسے بھیجوں تو میرے لشکر کا علمدار، ایک بتا میرا کہ نظر نیچی ہی رہ کے عباس نے کہا آقا وہ لشکر کہاں ہے جس کا میں علمدار ہوں، عباس میرا جی نہیں چاہتا میں تمہیں جانے کی اجازت دوں، ارباب ممبر کے پڑھتے ہیں اب جو عباس خیمے میں آئے، رات کو علی کی بیٹی آئی تھی، دن میں حسین کی بیٹی آئی، ہاتھ میں مشک پکڑے ہوئے ہیں 4 سال کی سجیدہ، آج کے چچا عباس تو بھی زندہ ہے اور میرا اصغر بھی پیاسا تھا، جب کہنا تو بھی زندہ ہے میرا اصغر پیاسا ہے تو عباس نے کہتے ہیں آقا دادی کیا کروں تیرا بابا اجازت نہیں دیتا، جب جاتا ہوں وہ مجھے اجازت دیتا، تو اجازت لے دے میں پانی لے کے آؤں گا، ادا دارو عجیب منظر بنا، آگے آگے مشک لے کے سکینہ چل رہی ہے، پیچھے پیچھے عباس چل رہا ہے، حسین نے سکینہ کو آتا ہوا دیکھا، بول کے کہا سکینہ بھائی سب کو پیارا ہے، سکینہ نے اجازت دی لیکن پانی لانے کی اجازت ہے جنگ کرنے کی نہیں، جنگ کرنے کی اجازت نہیں، اللہ دار رونے والوں عباس جا رہے ہیں
اور یہ دعا کرتے جا رہے ہیں یا اللہ میں پانی واپس لے کے آ رہا ہوں. جنگ کی اجازت نہیں ہے, گھاٹ پر جا کے قبضہ کروایا, پانی میں پہنچے. ہاں ایسے کہتے ہیں عباس, پانی موجود تھا, پینے سے منع بھی نہیں کیا تھا, ہاتھوں میں لے کے پھینک لیا, کیونکہ آقا پیاسا ہے, آقا زیادہ پیاسے ہے, آقا زیادہ پیاسی ہے. اللہ مشک کو بھرا, مشک کو لے کر اب عباس کی کوشش ہے, ایک ہاتھ میں عدم ہے, ایک میں مشک ہے, اب کوشش ہے کہ پانی کے اندر بھاگ جائے, جو گئے ہیں وہ دیکھ رہے ہوں گے, جے جے عباس مشک پانی کی لے کر دریائے فرات سے پہنچے. عباس نے کیا کہا آخر جملہ ہے, کہا آقا حسین
آقا و مولا ہے، آپ چلے جائیں گے، میں یہاں پہ رہ جاؤں گا، میری ایک وصیت ہے،